اب دل کی زندگی کیسے بنائیں، جو ہمارے اس موضوع کا سب سے اہم حصہ ہے کہ دل زندہ کیسے رہے، دل کیسے بہتر رہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے یہاں مقبول ہو جائے۔ یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، دل زندہ کیسے رہے، کیسے صحیح سالم رہے کہ اللہ رب العالمین قبول کر لے۔ اس لیے کہ ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تو پاک ہے، پاک چیزیں ہی قبول کرتا ہے، تو دل پاک ہوگا تو اللہ قبول کرے گا ورنہ نہیں قبول کرے گا۔ اس میں سب سے پہلی چیز ہے اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر آدمی کے دل کو پاکیزہ رکھتا ہے، مطمئن رکھتا ہے۔ قرآن مجید میں ہے الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، صحت حاصل ہوتی ہے، تندرستی حاصل ہوتی ہے۔ بیمار آدمی مطمئن نہیں ہوتا، تندرست مطمئن ہوتا ہے، جس کے پاس ساری چیزیں موجود ہوں وہ مطمئن ہوتا ہے۔ ایسے دل مطمئن اس وقت ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر کیا جائے۔ اب دیکھیے اگر 99 پھیر میں پڑ جائے تو کبھی مطمئن ہوتا ہے آدمی؟ 99 پھیر کہتے ہیں اردو میں، 99 پھیر مطلب اور آ جائے بھائی، اور آ جائے، اور آ جائے، پیٹ کو یا اپنی خواہشات کو جہنم بنا لے، جسے کہہ سکتے ہیں آپ۔ قرآن مجید میں ہے جہنم کے بارے میں کیا الفاظ ہیں، سورہ قاف میں یوم نقول لجہنم هل امتلأت تقول هل من مزید، اب جب ہم جہنم سے پوچھیں گے بھر گئی اور ہے کیا، جتنی بار پوچھا جائے گا اور ہے کیا، یعنی بھرنے کا نام ہی نہیں۔ یہی حالت ہمارا ہے، ہماری بھی یہی حالت، ہمارے دل و دماغ کی بھی یہی حالت ہے اور پیٹ کی بھی یہی حالت ہے۔ اس کی تمثیلات احادیث میں موجود، ایک حدیث میں ہے لا یملؤ بطن ابن آدم الا التراب، آدمی کا پیٹ تو مٹی کے سوائے کوئی چیز بھر ہی نہیں سکتی، نہیں بھر سکتی۔ جوان تو جوان ہے، بوڑھوں کے سلسلے میں حدیث میں ہے کہ جتنا بوڑھا ہوتا جاتا ہے آدمی، اس کی ہرس اتنی بڑھتی جاتی ہے۔ خود نہیں کر پایا تھا، بلڈنگ نہیں بنا پایا، فلیٹ نہیں لے پایا، تو بچے پر دباؤ ڈالتا، کہیں سے لے چاہے جہاں سے لا، وہ بڑھاپے میں ہرس بڑھ جاتی ہے۔ اب یہ بڑھاپے کی ہرس کیسے کم ہوگی؟ اللہ کی یاد۔ اسی لیے حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب 40 سال یا 60 سال کے ہو جائیں، بعض روایتوں میں 40، بعض میں 60، بعض کچھ اور جو ہے الفاظ ہیں، تو آدمی کو چاہیے کہ اب سدھر جائے، اب وہ جان جائے کہ آنے والا ہے وہ دن جہاں حساب دینا ہے مجھے۔ کم از کم جوان تھا تو اس کو غرور کم سے کم کسی حد تک قابل قبول، میں جوان ہے، طاقت ہے، ہر دم اینٹ رہا ہے تو اینٹ رہا ہے، نہیں ہے تو بھی اینٹ رہا ہے۔ اسی لیے ہے کیا حدیث میں کہ بوڑھا زناکار اور غریب مغرور اللہ کے یہاں بہت ناپسندیدہ ہے۔ غریب مغرور، تیرے پاس غرور کے لیے ہے کیا چیز جو غرور کر رہا ہے؟ اب بوڑھا زناکار، بوڑھا ہو گیا کسی کام کا نہیں، پھر بھی جھانک رہا ہے ادھر ادھر، تو اللہ کو بہت ناپسند ہے۔ پسند تو نوجوان بھی کرے تو ناپسند ہے، لیکن بوڑھا زیادہ ناپسند ہے۔ تو اسی لیے جب آدمی عمر کے آخری ڈھرے پہ پہنچے تو اس کو اللہ رب العالمین کے ذکر سے اپنے دل کو پاکیزہ بنانے کی زیادہ کوشش کرنی چاہیے۔ نوجوانوں کی بھی کرنی، میں یہ نہیں کہہ نوجوان نہ کرے، ہر ایک کو کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ نوجوانی میں بگڑا تو کون سا پتا ہے تجھے کہ تو بڑھاپے میں سدھرے گا، کوئی پتا نہیں ہے۔ تو پہلی چیز جو ہے اللہ کا ذکر ہے جو انسان کے دل میں زندگی پیدا کرتی ہے، اسے سکون دیتی ہے، اس کے اندر بھلائیاں پیدا کرتی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا، جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو مومن کا دل دہل جاتا ہے، اور جب اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ایمان بڑھ جاتا ہے، اور ایمان بڑھتا ہے تو گویا دل تندرست ہو جاتا ہے۔ ہمارے یہاں پہ کھانے دنیاوی اعتبار سے بھی دیکھیں کچھ چیزیں بتائی جاتی ہیں، فلاں چیز کھاؤ بھائی آپ کا دل مضبوط رہے گا، فلاں چیز کھائیے یہ مضبوط رہے گا۔ تو ایسے ہی وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں، تلاوت کا معنی ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں صرف پڑھنا، تلاوت کے معنی ہوتے ہیں تلا تلو کے معنی پیچھے پیچھے چلنا، تو لفظ تلاوت میں یہ بھی شامل ہے کہ پڑھیے بھی اور سمجھیے بھی، دونوں شامل ہے۔ تو جب آدمی پڑھ کر سمجھتا ہے تو اس کا دل مضبوط ہوتا ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ورنہ ہم ہندوستانیوں کا تو ہم سورہ فاتحہ شروع کرتے اور ناس تک پہنچے اور کچھ بھی، تو کہاں دل مضبوط ہوگا؟ ابھی کھانا کھائے ہضم ہی نہیں ہوتا، مضبوط کیسے ہوگا؟ کھائیں اور ہضم ہو، قرآن پڑھیں اور سمجھیں تو دل مضبوط ہو، اب کھائے اور ہضم ہی نہیں ہوا، قرآن پڑھے کچھ سمجھا ہی نہیں، تو مضبوطی کہاں سے آئے گی؟ اس لیے
تلاوت کا لفظ ہے بھائی، تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، جب اللہ رب العالمین کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ایمان بڑھ جاتا ہے، دل مضبوط ہو جاتا ہے، دل بہت تندرست ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ابھی ہی اسی آیت سے یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ اللہ کی کتاب کی تلاوت سے دل مضبوط ہوتا ہے، اسی آیت سے یہ بات بھی ثابت ہو گئی۔ اور صالحین کی صحبت، نیک لوگوں کی صحبت میں رہنے سے آدمی کا دل مضبوط ہوتا ہے، اور نیک لوگوں کی اقتداء کرنے سے بھی دل مضبوط ہوتا ہے۔ اچھوں کو دیکھیے جو کر رہے ہیں، ویسے کرنے کی کوشش کی جائے، بڑوں کے جو ہمارے اسلاف ہیں، بزرگ ہیں، جن کے بارے ہم جانتے ہیں بھائی نیک آدمی ہے، علم والا ہے، یہ اچھے کام ہی کرتا ہے، مگر آنکھ بند کر کے نہیں، وہ دھیان رہے، آنکھ بند کر کے نہیں، دھیان رکھ کر کے، کہیں غلطی پر اگر بہت اچھا مان لیا، پوری طریقے سے اسے پیچھے لگ گئے اور غلطی کر رہا ہے، اس کے پیچھے ہم آنکھ بند کر کے جا رہے ہیں، اس کی اسلام اجازت نہیں دیتا ہے۔ اسی طریقے سے دینی مجالس میں بیٹھے، جیسے آج ہم بیٹھے ہیں، اللہ رب العالمین ہماری اس بیٹھک کو قبول کرے۔ دینی مجالس میں بیٹھنا یہ بہت بڑی چیز ہے، بہت ساری اس کی آپ نے جو ہے فضیلتیں سنی ہوں گی۔ میں ایک ہی بات بتاؤں، بخاری میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک چھوٹا سا حصہ نقل کیا ہے بغیر سند کے، کہ امام بخاری کا نقل کرنا بھی بہت بڑی چیز ہے۔ اس میں نقل کیا حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں، حضرت معاذ جب اپنے کسی مسلم اور مومن دوست سے ملتے، صحابی سے، تو اس سے کہتے اجلس بنا نوم انساطن، آؤ بیٹھتے ہیں تھوڑی دیر، آؤ تھوڑی دیر بیٹھ لیتے ہیں، ایمان لے آتے ہیں، مومن ہیں پھر ایمان لانے کیا مطلب، ایمان تازہ کر لیتے ہیں، ایمان مضبوط کر لیتے ہیں، پھر کرتے کیا تھے، بیٹھ کر بھائی تو اللہ کی کچھ باتیں مجھے بتا، میں تجھے کچھ اللہ کی باتیں بتا دیتا، بیٹھ جائیے اجلس بنا نوم انساطن، آؤ بیٹھتے ہیں، یعنی اچھوں کی مجلس بنانے کی کوشش کرتے تھے۔ اور جب ایک سے مل کر بیٹھ گئے تو دو چار سے ملتے تو نہیں بیٹھتے رہے ہوں گے، ایک مل جائے تو بھی بیٹھ جاتے تھے، آ بھائی تھوڑی دیر تھوڑا اللہ کا ذکر کر لیتے ہیں، ایمان بڑھا لیتے ہیں، اضافہ کر لیتے ہیں ایمان میں، اجلس بنا نوم انساطن۔ تو یہ مجلسیں بڑی قیمتی ہوتی ہیں، جہاں اللہ کا ذکر ہو، جہاں اللہ کی قدرتوں کا ذکر ہو، جہاں اللہ رب العالمین کے انعامات اور اس کی رحمتوں کا ذکر ہو، یہ بڑی قیمتی ہوتی ہیں۔ آدمی جب اللہ کے انعامات کو سنتا ہے کہ بے انتہا ہیں، جب چاہے جس کو چاہے جتنا چاہے دے دے، خوش ہوتا ہے کہ بھائی یہیں لگ جاؤ، یہیں پر، یہاں سب کچھ مل سکتا ہے۔ جب یہ جانتا ہے کہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ رب العالمین جب چاہے تب سب ختم کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے نماز با جماعت، اس کو لازم پکڑا جائے، اس سے بھی ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ جمعہ، اس کو لازم پکڑا جائے، اور جمعہ میں کس چیز کو، خطبہ سننے کو، صرف دو رکعت پڑھنے کے لیے نہیں، جمعہ کا خطبہ سنا جائے، اس میں اللہ رب العالمین کی باتیں سنائی جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی مخلوقات میں غور و فکر کیا جائے، تو بھی اللہ اس واسطے سے آدمی کا دل مضبوط ہوتا ہے، تندرست ہوتا ہے، اور اللہ رب العالمین کی طرف پلٹتا ہے۔ جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، عقل مندوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ اسی طریقے سے جو اللہ رب العالمین نے قصے قرآن مجید میں ذکر کیے ہیں، ظالموں کے، جابروں کے، ان قصوں کو پڑھا جائے۔ قرآن کے قصوں کے علاوہ بھی دوسرے قصے ہمارے پاس ہیں، موجودہ زمانے میں چوطرفہ دکھائی پڑ رہے ہیں، آپ چاہیں تو اس ہندوستان میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جن لوگوں نے اللہ کے گھروں کو ڈھایا تھا، کسی زمانے میں ان کا پورے ہندوستان پہ دبدبا تھا، آج خود ان کے لوگ انہیں نہیں پوچھتے۔ یہ معمولی ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے، اللہ رب العالمین نے انہیں ہمارے لیے گویا ایک عبرت کا ذریعہ بنا دیا کہ دیکھو انہیں۔ تو ایسے ہی ان واقعات کے انجام پر غور کیا جائے۔ اور آخری بات کہ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو قبول کیا جائے، پورے دل کے ساتھ قبول کیا جائے۔ کیوں قبول کیا جائے؟ قرآن مجید میں ہے یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، تمہیں زندگی دیتے ہیں، جب اللہ اور اس کے رسول تمہیں پکاریں تو ان کی بات کو قبول کرو، کیونکہ وہ تمہیں زندگی دیتے ہیں۔ اور جب یہ چیزیں ہوں گی تو دل مضبوط ہوگا، دل زندہ ہوگا، اور جب دل زندہ ہوگا تو اللہ اس دل کی وجہ سے زبان پر اللہ کا ذکر ہوگا، اللہ کے احکام کے مطابق اعمال ہوں گے، کیونکہ جو کچھ دل میں ہوتا ہے وہی آدمی کے اعضاء سے ظاہر ہوتا ہے۔ اور پھر زبان سے اللہ کا ذکر، اللہ کے رسول کی باتوں کا تذکرہ، اس کے بیان کیے ہوئے واقعات کا تذکرہ ہوگا، اور آدمی ان تمام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرے گا جن سے اسے اللہ اور اس کے رسول نے بچنے سے منع کیا ہے۔ وہ تمام چیزیں جسے ہم نافرمانی کہہ سکتے ہیں، طغیان کہہ سکتے ہیں، سرکشی کہہ سکتے ہیں، وہ ساری چیزیں۔
سب سے آخری بات اور اس پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے کہا کرتے تھے، انہ لیس آدمی الا وقلبہ بین اصبعین من اصابع اللہ۔ اے ام سلمہ، دھیان رکھو کہ کوئی بھی آدمی ایسا نہیں جس کا دل اللہ رب العالمین کے دو انگلیوں کے درمیان نہ ہو، ہر آدمی کا دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے۔ فمن شاء اقام ومن شاء ادغا، اللہ تعالیٰ جس کا دل چاہتا ہے سیدھا کر دیتا ہے، جس کا چاہتا ہے پلٹ دیتا ہے۔ اور یہ کیوں فرمایا؟ انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول، آپ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک کیوں بار بار پڑھتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے انگلیوں کے درمیان دل ہے۔ اللہ سے مستقل آدمی یہ بات مانگتا رہے کہ اللہ میرا دل درست رکھنا، میرا دل درست رکھنا، مانگتا رہے گا تو دل درست رہے گا۔ اور اگر کمی کر دی، یہ سمجھا کہ میں خود بھی کچھ کر سکتا ہوں، تو معاملہ انجام خراب ہو سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہمارے دلوں کو مضبوط کر دے۔ اللہ کے رسول کی اس دعا پر بات ختم، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اللہ رب العالمین ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے اور ہمیں صحیح طریقے سے اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔